کھانسی کا قدرتی علاج۔ کھانسی کا علاج قدرتی چیزوں سے کریں اور جلد آرام پائیں۔ السلام علیکم دوستو، صحت ٹی وی میں خوش آمدید۔ کھانسی جسم سے جلن اور انفیکشن کو صاف کرنے میں کردار ادا کرتی ہے، لیکن مسلسل کھانسی پریشان کن ہو سکتی ہے۔ کھانسی کا بہترین علاج اس کی بنیادی وجہ پر منحصر ہوتا ہے۔ کھانسی کی بہت سی ممکنہ وجوہات ہیں، جن میں الرجی، انفیکشن شامل ہیں۔ آپ گھر پر کھانسی کا علاج چند قدرتی چیزوں کی مدد سے کر سکتے ہیں، جن پر یہاں بات کی جائے گی۔ نمبر 1، شہد۔ کچھ تحقیق کے مطابق شہد کھانسی کو دور کرتا ہے۔ کھانسی کے علاج کے لیے شہد استعمال کرنے کے لیے 2 چائے کے چمچ شہد کو گرم پانی میں ملا دیں۔ اس کو دن میں 1 یا 2 بار پئیں۔ نمبر 2، ادرک۔ ادرک کھانسی کو کم کر سکتا ہے، کیونکہ اس میں سوزش کو دور کرنے کی خصوصیات ہوتی ہیں۔ آپ ادرک کو کچا کھا سکتے ہیں، یا آپ ادرک کی جڑ کو شہد میں ملا کر گرم چائے میں ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، نمکین پانی کے غرارے۔ نمکین پانی سے غرارے کرنا عام طور پر گلے کی سوزش کا علاج ہے، لیکن کھانسی کے لیے بھی مؤثر ہے۔ یہ بلغم کو پتلا کر سکتی ہے اور ان چیزوں کو ختم کرنے میں بھی مدد کر سکتی ہے جو آپ کے گلے میں جلن کرتی ہیں۔ نمبر 4، اجوائن۔ اجوائن اور تلسی کے پتوں کے ساتھ پانی کو ابال کر پینے سے کھانسی کو قابو میں رکھنے میں مدد مل سکتی ہے۔ نمبر 5، انناس کا جوس۔ بہت سے لوگ شاید نہیں جانتے ہوں گے، لیکن کھانسی میں انناس کا جوس پینا ایک مؤثر گھریلو علاج ہے۔ آپ انناس کا جوس شہد کے ساتھ بھی پی سکتے ہیں۔ آپ کو بس 1 کپ انناس کے جوس میں 1.5 کھانے کا چمچ شہد ملانا ہے۔ اس میں تھوڑا نمک اور کالی مرچ ڈالیں، اچھی طرح ملائیں اور پی لیں۔ نمبر 6، لیموں۔ 1 چائے کا چمچ لیموں کا رس اور شہد 1 گلاس نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیں، تاکہ کھانسی سے جلد آرام آ جائے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل صحت ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔